अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर और सूबे पंजाब में ज़िलज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं, जिनमें जानी और माली नुकसान की इत्तलात मौसूल हो रही हैं। पाकिस्तान ने भारतीय फ़ौज के सरबराह की जानिब से बालाकोट में अस्करियत पसंदों के ठिकाने दोबारा कायम करने के इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार देते हुए सख्ती से मुस्तरद किया है। और पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के इलाके शिमाली वज़ीरिस्तान में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 6 अफराद के हलाक और 4 जख्मी हो गए हैं। अफगानिस्तान के सूबे कंधार में अफगान एहलकार की फायरिंग से 3 अमरीकी फौजी जख्मी हो गए हैं। और अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तनाज़े कश्मीर के हल के लिए एक मरतबा फिर सालिसी की पेशकश की है। और अफगानिस्तान में पीर के रोज़ साबिक जिहादी कमांडरों, साबिक तालिबान ओहदेदारों और साबिक सदर हामिद करजई की हुकूमत के अरकान सदारती इंतखाबात के अमल को रोकने और अफगान अमन अमल को तेज करने का मुतालबा कर रहे हैं। बरतानिया की सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के पार्लिमान मुअत्तल करने के इक़दाम को गैर कानूनी करार दे दिया है। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप, जो आलमगीरियत और कसीर मुल्की इत्तेहाद के खिलाफ हैं, जो अक़वाम मुत्तहिदा की बुनियाद है, मंगल के रोज़ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से अपना तीसरा खिताब करेंगे। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर और सूबे पंजाब में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं, जिनमें जानी और माली नुकसान की इत्तलात भी मौसूल हो रही हैं। अमरीकी अर्जियाती सर्वे के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5.8 थी और इसका मरकज़ पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के शहर मीरपुर के करीब था। पाकिस्तान के ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की गहराई 10 किलोमीटर थी। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ सूबे पंजाब के शहर जेहलम से 5 किलोमीटर शिमाल में था, जहां ज़लज़ले की गहराई 10 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई है। याद रहे कि पाकिस्तान के शिमाली इलाकों में सन 2005 में आने वाले 7.6 शिद्दत के ज़लज़ले के नतीजे में 80,000 से ज़ायद अफराद हलाक हो गए थे। मंगल को आने वाला ज़लज़ला दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, रावलपिंडी, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सरगोदा, मियांवाली समेत दीगर शहरों में भी महसूस किया गया है। इस बारे में हम तफसीली रिपोर्ट मालूम करेंगे अपने मुजफ्फराबाद में नुमाइंदों से, लेकिन कुछ देर के बाद। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ज़लज़ले के नतीजे में होने वाले नुकसानात पर गहरी तशवीश का इजहार किया है और मुतल्लिका महकमों को हर किस्म की मुआवनत फराहम करने की हिदायत की है। पाकिस्तान ने भारतीय फ़ौज के सरबराह की जानिब से बालाकोट में अस्करियत पसंदों के ठिकाने दोबारा कायम करने के इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार देते हुए इसकी सख्ती से तरदीद की है। भारत की बड़ी फ़ौज के सरबराह जनरल बिपिन रावत ने पीर को पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया था कि पाकिस्तान ने बालाकोट में दहशतगर्दों के कैंप दोबारा कायम कर दिए हैं, जहां मौजूद 500 से ज़ायद शिद्दत पसंद भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में दरअंदाजी के लिए तैयार हैं। जनरल बिपिन रावत के बयान पर पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने सख्त रद्द अमल ज़ाहिर किया है और इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए उन्हें कश्मीर की सूरत हाल से तवज्जो हटाने की कोशिश करार दिया है। दफ्तर खारजा ने मंगल को जारी एक बयान में कहा है कि भारत की जानिब से पाकिस्तान पर दरअंदाजी के इल्ज़ामात भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में जारी मज़ालिम से दुनिया की तवज्जो हटाने की कोशिश है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के इलाके शिमाली वज़ीरिस्तान में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 6 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी हो गए हैं। अफगानिस्तान से मुल्का शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके स्पिनवाम में फायरिंग का वाक़या मंगल को उस वक्त पेश आया जब सिक्योरिटी एहलकार माड़ी पेट्रोलियम की सर्वे टीम की हिफाजत पर मामूर थे। नामालूम हमलावरों की फायरिंग से हलाक होने वाले एहलकारों में नाइक गुल रहीम और सिपाही जीशान शामिल हैं, जबकि जख्मियों में हवलदार लांस नाइक रहमान, सिपाही जहांगीर और सिपाही नेमत शामिल हैं।
فائرنگ کے واقعے میں جاں بحق ہونے والے 4 دیگر افراد کا تعلق ماڑی پیٹرولیم کمپنی سے بتایا جاتا ہے، تاہم ان افراد کی شناخت ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے۔ افغانستان کے صوبے قندھار میں افغان اہلکاروں کی فائرنگ سے 3 امریکی فوجی زخمی ہو گئے ہیں۔ افغانستان میں امریکی فوج کے ترجمان کرنل سونی لیگٹ نے کہا ہے کہ ایک فوجی قافلے پر افغان پولیس کے ایک اہلکار کی فائرنگ سے 3 فوجی اہلکار زخمی ہوئے ہیں، تاہم زخمیوں کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ حملہ آور ریزولوٹ سپورٹ فورسز کی جوابی فائرنگ میں مارے گئے ہیں۔ ایک امریکی اہلکار نے وائس آف امریکہ کو تصدیق کی ہے کہ حملے میں زخمی ہونے والے تینوں فوجی امریکی تھے، جبکہ حملے سے متعلق تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ طالبان نے حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے اس کارروائی میں 3 امریکی اہلکاروں کی ہلاکت کا دعویٰ کیا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے تنازع کشمیر کے حل کے لیے ایک مرتبہ پھر ثالثی کی پیشکش کی ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان پیر کو 1-on-1 ملاقات ہوئی، جس کے دوران دونوں رہنماؤں نے کشمیر سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر صدر ٹرمپ نے کشمیر کے مسئلے پر ثالثی کی پیشکش کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ ان کے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں۔ ان کے بقول اگر دونوں ممالک کے سربراہان چاہیں تو وہ کشمیر کے معاملے پر ثالث کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ عمران خان نے اس موقع پر کہا کہ بھارت پاکستان سے بات کرنے پر آمادہ نہیں ہے، لہٰذا دنیا کا طاقتور ترین ملک ہونے کی حیثیت سے امریکہ پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اسے اس بحرانی کیفیت میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ افغانستان میں پیر کے روز سابق جہادی کمانڈروں، سابق طالبان عہدیداروں اور سابق صدر حامد کرزئی کی حکومت کے ارکان صدارتی انتخابات کے عمل کو روکنے اور افغان امن عمل کو تیز کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ادھر 28 ستمبر کو ہونے والے صدارتی انتخابات میں 4 دن رہ گئے ہیں، لیکن سینکڑوں صحافیوں اور سماجی کارکنوں کو ان انتخابات کا مشاہدہ کرنے کے لیے ابھی تک شناختی کارڈ جاری نہیں کیے گئے ہیں۔ انتخابی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ آن لائن رجسٹریشن سسٹم پچھلے 3 روز سے کام نہیں کر رہا ہے، تاہم ان کا کہنا تھا کہ 160 ضلعی مرکزوں پر انتخابی میٹیریل پہنچا دیا گیا ہے اور باقی مرکزوں پر 28 ستمبر سے پہلے پہنچ جائے گا۔ برطانیہ کی سپریم کورٹ نے وزیر اعظم بورس جانسن کے پارلیمان معطل کرنے کے اقدام کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ برطانیہ کے یورپ یونین سے انخلاء کے معاملے پر اتفاق رائے نہ ہونے پر برطانوی پارلیمان 14 اکتوبر تک معطل کر دی گئی تھی۔ عدالت نے ہاؤس آف کامن اور ہاؤس آف لارڈز کے اسپیکرز کو حکم دیا ہے کہ وہ اس ضمن میں آئندہ کی حکمت عملی طے کریں۔ وزیر اعظم بورس جانسن کے اس اقدام کو پارلیمنٹ کے اسپیکر اور اپوزیشن کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ حزب اختلاف کی جماعتوں نے اسے جمہوریت پر حملہ قرار دیا تھا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ، جو عالمگیریت اور کثیر ملکی اتحاد کے خلاف ہیں، جو اقوام متحدہ کی بنیاد ہے، منگل کے روز اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے اپنا تیسرا خطاب کریں گے۔ سیکریٹری جنرل اینٹونیو گٹریس کے افتتاحی کلمات کے بعد صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے علاوہ ترک صدر رجب طیب اردوان، کوریا کے صدر مون جائے ان اور فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون خطاب کریں گے۔ ان خطابات سے ایک روز پہلے سویڈن کی نوجوان سرگرم کارکن گریٹا تھنبرگ نے جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کرنے والے عالمی لیڈروں سے مطالبہ کیا کہ وہ موسمیاتی تبدیلیوں کے خلاف اقدامات کا اعلان کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ لوگ عالمی درجہ حرارت میں اضافے کے باعث مر رہے ہیں اور عالمی لیڈروں کے پاس خالی الفاظ ہیں۔ انڈونیشیا کے مشرقی صوبے پاپوا میں علیحدگی پسندوں اور فورسز کے درمیان جھڑپوں میں 26 افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہو گئے ہیں۔ پاپوا میں گزشتہ کئی روز سے احتجاج جاری ہے، جہاں علیحدگی پسند مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں کے واقعات بھی پیش آئے ہیں۔ انڈونیشین حکام نے منگل کو تصدیق کی کہ ویمانا شہر میں مظاہرین نے سرکاری دفاتر اور رہائشی عمارتوں کو نذر آتش کیا، جس کے نتیجے میں 22 افراد ہلاک اور 70 زخمی ہو گئے۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جاری کشیدگی کے خاتمے کے لیے تہران کو اقدامات کرنا ہوں گے۔
فرانسیسی صدر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 74ویں اجلاس میں شرکت کے لیے امریکہ میں موجود ہیں، جہاں ان کی ملاقات ایرانی ہم منصب حسن روحانی سے ہوئی ہے۔ اور ارجنٹائن کے نامور فٹ بالر لیونیل میسی فیفا کا پلیئر آف دی ایوارڈ اپنے نام کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ یہ پہلا موقع ہے کہ میسی کو فیفا کے پلیئر آف دی ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ اس سے قبل ان کے حریف سمجھے جانے والے اسٹار فٹ بالر کرسٹینا رونالڈو سن 2016 اور سن 2017 میں یہ اعزاز حاصل کر چکے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔